الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. آج چوتھا پارہ شروع ہو چکا ہے، اور آج کے سبق کے اندر غزوہ احد کا واقعہ ہے، اس کے علاوہ انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے بھی ترغیب ہے، اور یہ حکم ہے کہ پاکیزہ مال، بہترین مال، محبوب مال اللہ کے راستے میں جب تک خرچ نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک نیکی کے کامل درجے کو نہیں پہنچا جا سکتا. لن تنالوا البر، تم ہرگز نیکی کے کامل درجے کو نہیں پہنچ سکتے، حتیٰ یہاں تک کہ تنفقوا، تم خرچ کرو، مما، اس میں سے، تحبون، جسے تم محبوب رکھتے ہو، یعنی جس سے تم محبت کرتے ہو. وما تنفقوا، اور جو کچھ تم خرچ کرتے ہو، من شیئن، کسی چیز میں سے، فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيم، بس اللہ اس سے باخبر ہے، اس کو جاننے والا ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اپنا بہترین مال اللہ کے راستے میں خرچ کرنا شروع کر دیا، اور یہاں تک کہ سارے کا سارا مال لوٹانا شروع کر دیا. اسی ضمن میں حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کا ایک باغ تھا جس کا نام برحہ تھا، ان کو بہت ہی زیادہ محبوب تھا اور بڑا ہی پھلدار باغ تھا. جب انہوں نے یہ آیت پڑھی تو وہ حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یہ باغ مجھے بڑا پسند ہے، اسے اللہ کے راستے میں جس طرح آپ چاہیں خرچ کر دیں. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ بڑا بہترین باغ ہے، اس کو تم اپنے ضرورت مند قرابت داروں میں تقسیم کر دو. کل الطعام، ہر قسم کا کھانا، کان حلا، حلال تھا، لبنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے لیے، الا، مگر وہ جو حرم اسرائیل، اسرائیل علیہ السلام نے حرام کیا، علی نفسی، ہی اپنی جان کے اوپر، من قبل، اس سے پہلے کہ، ان تنزل التوراۃ، کہ تورات نازل ہوتا، یعنی تورات نازل ہونے سے پہلے حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے خود پہ اونٹ کا گوشت حرام کیا تھا، نظر مانی تھی، اس کے علاوہ سب کچھ بنی اسرائیل کے لیے حلال تھا. اب ان آیات کے ضمن میں جو واقعات ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ یہود نے مسلمانوں سے کہا کہ تم کہتے ہو کہ ہم دین ابراہیمی کی اتباع کرنے والے ہیں، تو تورات کے اندر تو وہ اونٹ کا گوشت حرام تھا اور آپ اسے حلال قرار دیتے ہو. تو اس کے جواب میں قرآن کے اندر ان کا جواب دیا گیا ہے کہ جو اونٹ کا گوشت تھا، وہ تو تورات نازل ہونے سے پہلے ہی حضرت یعقوب علیہ السلام نے خود پہ حرام کیا تھا، یعنی نظر مانی تھی کہ میں اسے نہیں کھاؤں گا، تو وہ تو تورات سے پہلے تھا. اور پھر آگے ان سے کہا گیا ہے کہ اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو تورات لے آؤ، اور جہاں یہ لکھا ہے وہ پڑھ کے سنا دو. اس لیے کہا، کل طعام، ہر قسم کا کھانا، کان حل لبنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے لیے حلال تھا، الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ، سوائے اس کے جو اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام نے اپنی جان کے اوپر حرام کیا، من قبل ان تنزل التوراۃ، تورات نازل ہونے سے پہلے. قل، اے نبی جی، کہہ دیجئے، فأتوا، پس لے آؤ، بالتورات، تورات کو، فتلوها، اور اس کو پڑھو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. فمن افترى على الله الكذب، اور جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا، من بعد ذلك، اس کے بعد، فأولئك هم الظالمون، بس یہی لوگ ظالم ہیں. قل، کہہ دیجئے، صدق الله، اللہ نے سچ کہا، فاتبعوا ملة ابراہیم حنیفا، اور اتباع کرو ملة ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے راستے کی. جیسے ملت اردو میں قوم کے لیے استعمال ہوتا ہے،
لیکن یہاں پہ ملت سے مراد طریقہ ہے، راستہ ہے، مذہب ہے. مذہب کہتے ہیں اس راستے کو جس پر چلا جاتا ہے. تو اتباع کیجئے ملت ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کی، حنیفہ، یکسو ہو کے. وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام مشرق نہیں تھے. ان اول بیت وضع للناس، ان اول بیت، سب سے پہلا گھر، وضع للناس، جو لوگوں کے لیے بنایا گیا، للذی ببکہ، مکہ مکرمہ میں ہے، مبارکن، مبارک ہے، و ہدن، اور ہدایت ہے، للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے. اب اہل کتاب نے کیا کہا؟ یہودیوں نے کہ تمہارا پہلا جو قبلہ ہے وہ تو بیت المقدس ہے، اور تم لوگ بیت اللہ کی طرف رخ کر رہے ہو، یعنی جو پہلا قبلہ ہے اس کو چھوڑ کے دوسرے قبلے کی طرف آ گئے ہو. تو اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا کہ سب سے پہلا جو گھر تھا وہ تو بیت اللہ تھا، یعنی جس کی تعمیر آدم علیہ السلام نے کی، بیت المقدس تو بعد کی بات ہے. تو وہ گھر کہاں ہے؟ ببکہ، اس سے مراد بکہ کہا گیا ہے مکہ مکرمہ کو، وہاں ہے، اور اس کے اندر ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے اور جگہ بھی مبارک ہے. فیہ آیات، اس کے اندر نشانیاں ہیں، بینات، واضح، مقام ابراہیم اور مقام ابراہیم بھی ہے، یعنی حجر اسود جو ہے یہ بھی نشانی ہے، اس طرح مقام ابراہیم بھی نشانی ہے. وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، اور جو اس میں داخل ہوا، كَانَ آمِنًا، اس نے امن پا لیا. وَلِلَّهِ، اور اللہ کے لیے، عَلَى النَّاسِ، لوگوں پر فرض ہے، حِجُّ الْبَيْتِ، بیت اللہ کا حج، مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جو اس کی طرف اس کی استطاعت رکھتا ہو، یعنی جس کو اللہ نے استطاعت دی ہے، وہ صاحب نصاب ہے، تو اس کے لیے، اس کے ذمے اللہ کے لیے حج کرنا یہ فرض ہے، ضروری ہے، وہ حج کرے گا. ومن کفر، اور جس نے انکار کیا، کفر کیا، فإن اللہ، پس اللہ غنی عن العالمین، تمام جہان والوں سے اور تمام جہانوں سے بے نیاز ہیں. اب حج جو ہے صاحب استطاعت پہ ساری زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، تو ہونا تو یہ چاہیے کہ جوانی میں کیا جائے، لیکن ہمارے معاشرے میں بڑھاپے کا انتظار کیا جاتا ہے، تاکہ وہ رکن بھی پھر اراکین جو ہیں، ارکان حج کے، مناسک، وہ صحیح طریقے سے بھی ادا کرنے کی قوت نہیں ہوتی. تو بہتر یہ ہے کہ جوانی میں بیت اللہ کا حج ادا کیا جائے. اور اس میں آج کل ایک اور شوشہ چل رہا ہے، او جی حج کرنے سے بہتر تو یہ ہے کہ کسی غریب کو کھانا کھلا دو. بھائی جس طرح نماز فرض ہے، ایمان فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، اسی طرح حج بھی فرض ہے، اس کے اندر چھوٹ نہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو صاحب نصاب ہے، صاحب استطاعت ہے، اس پہ حج فرض ہوا، اس کے باوجود اس نے حج نہ کیا، تو وہ یہودی مرے یا نصرانی مرے، اس کی اپنی مرضی ہے. یعنی اتنی بڑی وعید سنائی گئی. تو بے شک غریبوں کو کھانا بھی کھلانا چاہیے، غریبوں کے لیے گھر بھی بنانا چاہیے، کپڑے بھی دینے چاہیے، اسکول بھی بنانے چاہیے، لیکن جو فرائض ہیں عبادات کے اندر ہیں وہ ضرور پورا کرنا چاہیے، وہ پہلے ہیں، وہ زیادہ اہم ہے. قل، کہہ دیجئے، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لم تکفرون بآیات اللہ، تم کیوں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہو؟ واللہ شہید علی ما تعملون، اور اللہ رب العزت گواہ ہیں، علی اس پر، ما تعملون، جو کچھ تم عمل کرتے ہو. قل یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، اے نبی جی کہہ دیجئے کہ اے اہل کتاب، لم تصدون، تم کیوں روکتے ہو، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، من آمن، ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے، تبغونہا عوجا، تم اس کے اس کے اندر کجی، ٹیڑھا پن تلاش کرتے ہو، وانتم شہداء، حالانکہ تم گواہ ہو، یعنی تمہارے سامنے سب کچھ کھلا ہوا ہے، تم سب کچھ جانتے ہو کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے. تم اہل کتاب ہو، اللہ نے تمہیں کتاب دی، تمہارے پاس انبیاء کو بھیجا، لیکن پھر بھی تم ضد اور عناد کی وجہ سے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہو. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ، وما اللہ بغافل، اور اللہ رب العزت بے خبر نہیں ہے، عما تعملون، جو کچھ تم کرتے ہو. یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان تطیعوا فریقا من الذین اوت الکتاب، اگر تم اتباع کرو، اطاعت کرو، مانو فریقا اس جماعت کی، من الذین، ان لوگوں میں سے، اوت الکتاب، جن کو کتاب دی گئی ہے،
یردوکم وہ تمہیں پھیر دیں گے، بعد ایمانکم تمہارے ایمان کے بعد، کافرین کفر کی طرف، یعنی تمہیں کافر بنا دیں گے اگر تم یہ ان کافروں کی باتیں ماننے لگ جاؤ، تو یہی چاہتے ہیں کہ تم پھر جاؤ اسلام سے، ایمان سے۔ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اور کس طرح تم انکار کرتے ہو، وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ، اس حال کے اندر کہ انتم وانتم اور تم پر، تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ، اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے، وَفِيكُمْ اور تمہارے اندر، رَسُولُهُ اس کا رسول ہے، یعنی اللہ کی کتاب بھی موجود ہے، اللہ کا رسول بھی موجود ہے، پھر تم کس طرح انکار کر سکتے ہو؟ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اور تم کس طرح انکار کرتے ہو، وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ، اور تم پر اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے، وَفِيكُمْ رَسُولُهُ اور تمہارے اندر اس کا رسول ہے، وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ، اور جس نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑا، فَقَدْ هُدِيَ، پس اسے ہدایت دی گئی، إِلَى صِرَاطٍ مستقیم، سیدھے راستے کی طرف۔ اصل میں لفظ ہے يَعْتَصِمْ بِحَبْلِ اللَّهِ، حبل کہتے ہیں رسی کو، یعتصم باللہ، اللہ کو مضبوطی سے پکڑنا، یعنی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنا، جس طرح آئے گا کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھو، تھامے رکھو۔ تو اللہ کی رسی سے کیا مراد ہے؟ بعض نے کہا قرآن ہے، بعض نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بعض نے کہا دین ہے، تو یہ تینوں ٹھیک ہیں۔ جس طرح حدیث کے اندر آتا ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا ترکت فیکم امرین، میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسری سنت۔ تو اس کو جو بھی مضبوطی سے پکڑے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو الحمدللہ اللہ نے ہمیں قرآن پڑھنے سیکھنے کی توفیق نصیب دی ہے، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق دیں اور ہمیں گمراہی سے بچائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، حق تقاتہ، جس طرح ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن، اور ہرگز مت مرنا، الا وانتم مسلمون، مگر اس حالت کے اندر کہ تم مسلمان ہو، یعنی اسلام پہ زندگی گزارو اور اسلام پر تمہیں موت آئے۔ اور اللہ سے تقوی اختیار کرنا، ڈرنا، تقوی سے کیا مراد ہے؟ ایک صحابی نے مثال دے کر سمجھایا کہ جس طرح دنیا کے اندر انسان جھاڑیوں میں اور کانٹوں میں جب چلتا ہے تو خود کو سمیٹ سمیٹ کے چلتا ہے کہ کپڑوں کے ساتھ کوئی کانٹا نہ لگ جائے، جھاڑی نہ لگ جائے، تو اسی طرح دنیا کے اندر اللہ کی نافرمانیوں سے خود کو بچا بچا کے چلنے کا نام تقویٰ ہے۔ واعتصموا، اور مضبوطی سے پکڑے رہو، بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو، جميعا، تم سب کے سب، ولا تفرقوا، اور تفرقہ بازی مت کرو، یعنی جدا جدا مت ہو، واذکروا، اور یاد کرو، نعمت اللہ، اللہ کی اس نعمت کو، علیکم، جو تمہارے اوپر ہوئی، اذ کنتم، جب تم تھے، اعداء، دشمن، فألف، پس اس نے ڈال دیا، پس اس نے الفت ڈال دی، بین قلوبکم، تمہارے دلوں کے درمیان، فاصبحتم، پس تم ہو گئے، بنعمتہی، اس کی نعمت کی وجہ سے، اخوانا، بھائی بھائی، وکنتم، اور تم تھے، علی شفا حفرت من النار، جہنم کے گھڑے میں، جہنم کے گھڑے کے کنارے، فانقذکم، پس اس نے تمہیں بچایا، منہا، اس سے، کذالک، اسی طرح، یبین اللہ، اللہ بیان کرتا ہے، لکم، تمہارے لیے، آیاتہ، اپنی آیات، لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پکڑ لو۔ اب جب مدینہ منورہ کے اندر حضور علیہ السلام تشریف لے گئے تو وہاں دو قبائل تھے، ایک قبیلہ اوس تھا اور قبیلہ خزرج تھا، ان کے اندر نسل در نسل لڑائیاں اور قتل و غارت چلتی تھی۔ تو آپ علیہ السلام نے ان کی صلح کرائی اور اللہ نے حضور علیہ السلام کے ذریعے سے ان کے دلوں کے اندر الفت ڈال دی، محبت ڈال دی، ان کی دشمنی ختم کرا دی۔ پھر ایک موقع پہ ایک آدمی تھا، اس نے کوشش کی ان کو آپس میں لڑانے کی اور زمانۂ جاہلیت کے کچھ اشعار پڑے، اس پر حضور علیہ السلام کی زبانی اللہ نے قرآن اتارا اور ان کو یہ نعمت یاد کرائی کہ کیا تم بھول گئے کہ تم دشمن تھے، جاہل تھے، پھر اللہ نے تم پہ نعمت کی، تمہیں بھائی بنایا، تمہارے دلوں کے اندر ایک دوسرے کی محبت کو پیدا کیا، اور تم تھے جو جہنم کے گھڑے کے بالکل کنارے پہ تھے کہ جہنم کے اندر گرنے والے تھے، فانقذکم منہا، تو اس اللہ نے تمہیں اس سے بچایا، کیا تم یہ سب بھول گئے ہو؟ ولتکم منکم امتن، امتن ولتکن، اور
ہونا چاہیے تم میں سے امتن ایک جماعت ایک گروہ یدعونا جو بلائے الی الخیر خیر کی طرف ویأمرون اور حکم کرے بالمعروف بھلائی کا وینہون اور روکے عن المنکر برائی سے واولئک هم المفلحون اور یہی لوگ ہیں کامیاب فلاح پانے والے ولا تکونوا اور مت ہونا کالذین ان لوگوں کی جیسے تفرقوا جس نے تفرقہ ڈالا جدا جدا ہو گئے واختلفوا اور اختلاف کیا من بعد اس کے بعد کے ما جاءہم البینات ان کے پاس آئی واضح دلیلیں واولئک لہم عذاب عظیم اور یہی لوگ ہیں کہ ان کے لیے ہے عذاب عظیم بہت ہی بڑا عذاب. یعنی ایمان والوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی فکر بھی کریں گے اور اپنے مسلمان بھائیوں کی بھی فکر کریں گے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہاں بس اپنا ہو گیا بس کافی ہے, نہیں, بلکہ اس امت کی یہی خاصیت ہے کہ یہ امت جو ہے یہ تمام انسانیت کی خیر خواہی کے لیے نکالی گئی ہے, جس طرح اگلی آیات کے اندر آئے گا. تو یہ اپنی فکر بھی کرے گی اور ساری امت کی فکر کرے گی. یوم اس دن تب یز وجوہ بعض چہرے سفید ہوں گے و تسود وجوہ اور بعض چہرے کالے ہوں گے فاما الذین پس وہ لوگ اسودت وجوہہم جن کے چہرے کالے ہوں گے جب وہ جو کافر ہیں یا گنہگار ہیں ان کے چہرے کالے ہوں گے اور ایمان والوں کے سفید ہوں گے. تو جن کے کالے ہوں گے تو ان سے جہنم کے اندر پوچھا جائے گا اکفرتم کیا تم نے کفر کیا بعد ایمانکم ایمان لانے کے بعد, اگر تم نے ایسا کیا ہے تو کیا ہے فذوقوا پس چکھو العذاب عذاب کو کیوں بما کنتم تکفرون بسبب اس کے جس کا تم نے انکار کیا. یعنی اللہ کا انکار, اللہ کے رسول کا انکار, اللہ کی کتاب کا انکار, اللہ کی شریعت کا انکار. وَأَمَّا الَّذِينَ اور وہ لوگ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ اور وہ لوگ جن کے چہرے سفید ہوں گے ففی رحمت اللہ وہ اللہ کی رحمت کے اندر ہوں گے ہم فیہا خالدون اور یہ اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے. تِلْكَ آیَاتُ اللَّهِ یہ اللہ کی آیات ہیں نَتْلُوهَا عَلَيْكَ یہ ہم آپ پر تلاوت کرتے ہیں بالحق حق کے ساتھ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ اور اللہ نہیں چاہتا کہ ظلم کرے تمام جہان والوں پہ. وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہے ما فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو کچھ زمینوں میں ہے وإلى اللہ ترجع الامور اور اللہ ہی کی طرف تمام معاملات کا لوٹنا ہے. کنتم خیر امت تم بہترین امت ہو اخرجت نکالے گئے ہو للناس لوگوں کے لیے تأمرون تم حکم کرتے ہو بالمعروف بھلائی کا وتنہون اور روکتے ہو عن المنکر برائی سے وتؤمنون باللہ اور اللہ پہ ایمان لاتے ہو ولو آمن اہل الكتاب اور اگر اہل ایمان کتاب لے آتے لکان خیر لہم تو ان کے لیے بہتر ہوتا منہم المؤمنون اور ان میں سے بعض ایمان والے بھی ہیں واکثرہم الفاسقون لیکن اکثر جو ہیں وہ فاسق ہیں فاجر ہیں گنہگار ہیں. تو بعض نے مفسرین نے اس آیت کی تشریح یوں کی ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس کہ لوگوں کے بھلائی کے لیے نکالے گئے ہو, بلکہ یوں کہا کہ من بطون امہاتکم کہ تمہاری ماؤں سے کے پیٹوں سے جو تم نکلے ہو تو یہ لوگوں کی بھلائی کے لیے نکلے ہو. کیوں کہ پہلے نبی آتا اس کی امت ہوتی, نبی چلا جاتا امت بگڑ جاتی, دوسرا نبی آ جاتا ان پہ محنت کرتا, تیسرا چوتھا, یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن حضور علیہ السلام چونکہ آخری نبی ہیں تو اس لیے اس امت کو انبیاء والے کام کے اندر جو ہے وہ داخل کر دیا. اور اگر دیکھا جائے تو اس آیت کے اندر پہلے دعوت کا تذکرہ ہے اس کے بعد ایمان کا تذکرہ ہے کہ پہلے کیا کہا تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر یعنی دعوت پہلے دیتے ہو وتؤمنون باللہ اس کے بعد ایمان لاتے. کیوں کہ دعوت جو ہے یہ ایمان کا خاصہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے پہلے دعوت چلائی تو پھر لوگ ایمان لے آئے, اگر دعوت نہ چلتی تو ایمان کہاں سے آتا. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کی بڑائی کے بول بولیں, اللہ سے ہونے کو بولیں اور اللہ کے غیر کی نفی کریں. تو الحمدللہ پوری دنیا کے اندر ایک گروہ ایک جماعت اس وقت موجود ہے دعوت تبلیغ کے نام سے محنت کر رہی ہے, ہم خود بھی کوشش کریں اور ہم اپنے گھر والوں کو بھی اس کام کے لیے تیار کریں. یہ اپنا فائدہ ہے کہ اپنا ایمان بنے گا اپنے اعمال بنیں گے. لَن يَضُرُّكُمْ إِلَّا أَذَى اب یہ جو اہل کتاب ہیں
اللہ پاک فرما رہے ہیں لَن يَضُرُّكُمْ، یہ تمہیں ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکتے، إِلَّا أَذَى، مگر یہ کہ ستانا، ضرر کہتے ہیں بڑے نقصان کو اور اذیٰ کہتے ہیں ستانے کو، چھوٹے نقصان کو، کہ تمہیں بڑا نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر یہ ہے کہ تھوڑا بہت ستائیں گے. وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ، اور اگر یہ تمہارے ساتھ قتال کرے، يُوَلُّوكُمْ، تو یہ پھر جائیں گے، الادبار، اپنے الٹے پاؤں، ثم لا ينصرون، پھر ان کی مدد نہیں کی جائے گی. ضربت علیہم الذلہ، پس ڈال دی گئی، پھینک دی گئی اس ان پر ذلت، اینما ثقفوا، پس جہاں کہاں تم انہیں پاؤ، الا بحبل من اللہ، مگر یہ کہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے پناہ ہو، وحبل من الناس، اور پناہ ہو لوگوں کی طرف سے، وباءوا، اور یہ لوٹے، بغضب من اللہ، اللہ کے غضب کے ساتھ، وضربت علیہم المسکنہ، اور ان پہ ڈال دی گئی مسکنت، یعنی فقر، محتاجی. ذالک بانہم، اور یہ اس لیے کہ یہ تھے، کانوا یکفرون بآیات اللہ، اللہ کی آیات کا انکار کرنے والے، ویقتلون الانبیاء، اور نبیوں کو قتل کرنے والے، بغیر حق، بغیر کسی حق کے، ذالکا، اور یہ اس لیے کہ بما عصو، کہ جو کچھ انہوں نے، یہ ذالک بما، اور یہ اس لیے ہوا کہ عصو، انہوں نے نافرمانی کی، وکانوا یعتدون، اور یہ تھے تجاوز کرنے والے، حد سے بڑھنے والے. پھر آگے فرمایا کہ سارے ایک جیسے نہیں ہیں، بلکہ ان میں سے بعض اس طرح بھی ہیں کہ جو مسلمان ہو گئے، ایمان لے آئے، لَيْسُوا سَوَاءً، اور نہیں برابر سب کے سب، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، امتن، ایک جماعت، قائمتن، قائم ہے، یتلون آیات اللہ، واللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، آناء اللیل، رات کے وقت، وہم یسجدون، اور وہ سجدہ کرتے ہیں، یؤمنون باللہ، ایمان لاتے ہیں اللہ پہ، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پہ، ویأمرون، اور وہ حکم کرتے ہیں، بالمعروف، بھلائی کا، وینہون عن المنکر، اور برائی سے روکتے ہیں، ویسارعون فی الخیرات، اور وہ جلدی کرتے ہیں، فی الخیرات، نیکی کے کاموں کے اندر، یعنی نیکی کے کاموں کے اندر آگے آگے رہتے ہیں، وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ، بس یہی لوگ ہیں صلحاء میں سے، وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ، اور جو کچھ یہ بلا عمل کریں گے، فلن یکفرو، تو کبھی بھی اس کی ناقدری نہیں کی جائے گی، یعنی جو ایمان لائے گا تو اس کے ایمان کو قبول کیا جائے گا، جو اعمال صالح ان میں سے کریں گے تو ان کے اعمال صالح کی قدردانی کی جائے گی، واللہ علیم بالمتقین، اور بے شک اللہ خوب جانتا ہے متقیوں کو، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لن تغنی عنہم، کچھ فائدہ نہ دے گا ان کو، اموالہم، ان کا مال، ولا اولادہم، اور نہ ہی ان کی اولاد، من اللہ شیئا، اللہ سے، یعنی اللہ کے مقابلے میں جب اللہ ان کی پکڑ کرے گا تو نہ ان کا مال ان کے کام آئے گا اور نہ ہی ان کی اولاد ان کے کام آئے گی، وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہی لوگ ہیں آگ والے، ہم فیہا خالدون، اور یہ اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے. مثل و مثال، ما ينفقون، جو کچھ یہ خرچ کرتے ہیں، فی هذه الحیات الدنیا، اس دنیا کے اندر، کا مثل ریح، ہوا کی مثال کی طرح ہے، فیہا سر، اس کے اندر انتہائی ٹھنڈک ہے، اصابت، پہنچتی ہے، حرث قوم، اس قوم کی کھیتی کو، ظلموا انفسهم، جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، فاہلکتہ، پس اس کو ہلاک کر دیتی ہے، وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ، اور اللہ نے ان پہ ظلم نہیں کیا، وَلَاكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، مگر یہ ہیں اپنی جانوں پہ خود ظلم کرنے والے، یعنی ایمان کے بغیر، اللہ کو مانے بغیر نیک اعمال کرتے رہیں، اس کا فائدہ کچھ بھی نہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا، مت بناؤ، بطانۃً، دوست، من دونکم، اپنے سوا، بطانہ کہتے ہیں دوست کو، اس دوست کو جو ہمراز بھی ہو، ویسے تو خلیل بھی دوست کے معنی میں آتا ہے، ولی بھی دوست کے معنی میں آتا ہے، لیکن بطانہ اس دوست کو کہتے ہیں جو آپ کا رازدان بھی ہو، یعنی جس سے آپ اپنے سیکرٹس شیئر کرتے ہیں، جس کو آپ کی ہر بات کا پتہ ہو. تو اللہ کی طرف سے ان کے لیے حکم ہوا کہ یا ایھا الذین، اے وہ لوگو، آمنو، جو ایمان لائے، لا تتخذو، مت بناؤ، بطانۃ،
رازدان من دونکم اپنے سوا، یعنی ایمان ایمان والوں کے سوا دوسرے کافروں کو اپنا دوست مت بناؤ، کیوں نہ بناؤ؟ لا یألونکم، یہ ہرگز کمی نہیں کریں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، خبالا تمہیں نقصان پہنچانے میں، ودو یہ چاہتے ہیں، ما عنتم کہ تم تنگی میں پڑ جاؤ، یعنی نقصان میں پڑ جاؤ، قد تحقیق بدت البغضاء، ظاہر ہو گیا ہے بدت البغضاء، ظاہر ہو گیا ہے بغض، دشمنی، عناد، من افواہہم، ان کے چہروں سے، ان کے منہوں سے، یعنی ان کی جو منہ ہے اس سے ظاہر ہو رہا ہے، ان کے انداز سے، ان کے گفتار سے، یہ کتنے بڑے دشمن ہیں تم لوگوں کے. وما تخفی صدورہم، اور جو کچھ ان کے سینوں میں چھپا ہے اکبر، وہ اس سے بھی بڑا ہے، جتنی دشمنی یہ ظاہر کر رہے ہیں اس سے کئی زیادہ دشمنی ان کے دلوں میں تمہارے لیے چھپی ہوئی ہے. قد بینا لکم الآیات، تحقیق ہم نے بیان کر دی تمہارے لیے نشانیاں، آیات، ان کنتم تعقلون، اگر تم عقل رکھتے ہو. ہا انتم اولائی، پس تم وہی لوگ ہو، تحبونہم، تم ان سے محبت کرتے ہو، ولا یحبونکم، اور یہ تم سے محبت نہیں کرتے، وتؤمنون بالکتاب کلہ، اور تم پوری کی پوری کتاب پر ایمان لاتے ہو. وإذا لقوکم، پس یہ لوگ جب تم سے ملاقات کرتے ہیں، ملتے ہیں، قالو، تو یہ کہتے ہیں، آمنا، ہم ایمان لے آئے. وإذا خلو، اور جب یہ الگ ہوتے ہیں، عدو علیکم، تم پر کاٹتے ہیں، الانامل، انگلیاں، من الغیظ، غصے سے. قل، کہہ دیجئے، موتو بغیظکم، تم اپنے غضب کے ساتھ، غصے کے ساتھ مر جاؤ. ان اللہ علیم، بے شک اللہ رب العزت جاننے والا ہے، بذات الصدور، جو کچھ دلوں کے اندر ہے. ان تمسسکم حسنا، اگر تم لوگوں کو کوئی بھلائی پہنچے، تسؤہم، تو یہ ان کو تکلیف دیتی ہے، یعنی تمہاری بھلائی ان سے دیکھی نہیں جاتی. وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ، اور تم کو اگر کوئی نقصان پہنچے، برائی پہنچے، يَفْرَحُوا بِهَا، تو اس کے ذریعے سے خوش ہو جاتے ہیں. وَإِن تَصْبِرُوا، اور اگر تم صبر کرو، وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو، لَا يَضُرُّكُمْ، نہیں پہنچا سکتا نقصان تمہیں، كَيْدُهُمْ، ان کا مکر، ان کی چال، شَيْئًا، کچھ بھی، إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، اور جو کچھ یہ کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کا احاطہ کیے ہوئے ہے. پھر یہاں سے آگے جنگ احد کا واقعہ ہے کہ جنگ احد میں مسلمانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی اور جو کافر تھے ان کی تعداد بہت زیادہ تھی. مسلمانوں کی تعداد تقریباً 1000 کے قریب تھی. اس میں سے بھی کہ عبداللہ ابن ابی جو منافق تھا، رئیس المنافقین، وہ 300 لوگوں کو لے کر واپس ہو گئے اور یہ 700 رہ گئے، جس سے مسلمان تھوڑے سے گھبرا گئے. دو قبیلے تھے، بنو حارثہ اور بنو سلمہ، وہ دونوں گھبرا گئے تھوڑے سے کہ ہماری تعداد تو بہت کم ہو گئی، کفار 10,000 سے بھی زیادہ ہیں. تو اس پر اللہ نے ان کو تسلی دی، ان سے کہا کہ اللہ فرشتوں کو تمہاری مدد کے لیے اتاریں گے. کیا فرمایا؟ وَإِذْ غَدَوْتَ، جب آپ صبح سویرے نکلے، من اہل کا، اپنے گھر والوں سے، تو بوئو، بٹھاتے تھے، المؤمنین، ایمان والوں کو، مقاعد للقتال، مورچوں میں جنگ کے لیے، قتال کے لیے. واللہ سمیع علیم، اور بے شک اللہ رب العزت خوب سننے اور جاننے والا ہے. اذ ہمت، جب ارادہ کیا، طائفتان، دو جماعتوں نے، منکم، تم میں سے، ان تفشلا، کہ وہ کمزوری دکھائیں، وہی بنو حارثہ اور بنو سلمہ. واللہ ولیہما، پس اللہ ان کا دوست ہے، یعنی اللہ نے ان کو تسلی دی. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنوں کو اللہ پر توکل کرنا چاہیے. ولقد، اور تحقیق، نصرکم اللہ، اللہ نے مدد کی تمہاری، ببدر، جنگ بدر میں. وانتم اذلا، اور تم بہت تھوڑے سے تھے. فاتقوا اللہ، پس ڈرو اللہ سے. لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرنے والے بن جاؤ. اذ تقول للمؤمنین، جب آپ نے کہا ایمان والوں سے، الین یکفیکم، کیا تمہارے لیے کافی نہیں، ان یمدکم، کہ وہ تمہاری مدد کرے، ربکم، تمہارا رب، بثلاثة آلاف، 3,000 فرشتوں سے،
منزلین جو اتارے ہوئے ہیں، یعنی تمہارے لیے کافی نہیں کہ تمہارا رب تمہاری 3,000 فرشتوں کے ساتھ مدد کرے؟ کہ اذ تقول، نبی علیہ السلام سے مخاطب کیے ہو رہے ہیں اللہ پاک، اذ تقول، کہ نبی جی جب آپ نے کہا للمؤمنین ایمان والوں سے، الن یکفیکم، کیا تمہارے لیے کافی نہیں، ان یمدکم، کہ تمہاری مدد کرے، ربکم تمہارا رب، بـ3,000 من الملائکہ، 3,000 فرشتوں سے منزلین اتارے ہوئے، بلا کیوں نہیں، ان تصبروا، اگر تم صبر کرو، و تتقوا، اور تقوی اختیار کرو، و یأتوکم من فورہم، اور اگر یہ کافر فوراً تمہارے اوپر حملہ آور ہو جائیں، ھذا یمددکم تو مدد کرے گا تمہاری، ربکم تمہارا رب، بـ5,000 من الملائکہ، 5,000 فرشتوں سے مسومین، جو نشان لگے ہوئے ہوں گے، وما جعلہ اللہ، اور اللہ نے نہیں بنایا اسے، الا بشرا، مگر خوشخبری، لکم تمہارے لیے، ولتطمئن قلوبکم بہ، اور تاکہ تمہارے دلوں کو اطمینان بخشے اس کے ذریعے سے، ومن نصر، اور مدد نہیں ہے، الا من عند اللہ، مگر اللہ کی طرف سے، العزیز الحکیم، جو کہ بڑا زبردست اور حکمت والا ہے، لیقطع، تاکہ وہ کاٹ دے، طرفا من الذین کفروا، ایک رو کافروں میں سے، یعنی اب احد کے اندر مسلمانوں کو پتہ چلا کہ کافروں کی مدد کے لیے ایک آدمی بہت بڑا گروہ لے کر آ رہا ہے، جماعت لے کر آ رہا ہے، تو اس کے مقابلے میں اللہ نے فرشتوں کی خوشخبری سنائی، اور لیقطع طرفاً، یعنی ایک گروہ کو کاٹتے، تو بعض نے لکھا ہے اس سے مراد وہی گروہ ہے، لیقطع، تاکہ کاٹتے، طرفاً من الذین کفروا، ایک گروہ کافروں میں سے، او یکبتہم، یا ان کو ذلیل کر دے، فینقلبوا، پس وہ لوٹ جائیں، خائبین، نامراد ہو کے، لیس لک من الامر شیئا، نبی علیہ السلام سے مخاطب ہوا جا رہا ہے کہ لیس لک من الامر شیئن، آپ کے لیے اس میں کوئی بھی بات نہیں، کوئی بھی امر نہیں ہے، او یتوب علیہم، کہ اللہ انہیں معاف فرما دے، او یعذبہم، یا ان کو عذاب دے، فانہم ظالمون، تو بے شک وہ ظالم لوگ ہیں، لیکن فیصلہ تو اللہ کا ہے جیسے بھی ہیں، اس لیے کسی کے اعمال کی وجہ سے اس کو حقیر نہ جانا جائے، یہ تو اللہ کی مرضی ہے، جسے چاہے چھوٹی سی نیکی پہ بخش دے، اور جسے چاہے چھوٹے سے گناہ پہ پکڑ کر لے اس کی، تو اس لیے کسی کو بھی حقیر نہ جانا جائے، وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، مَا فِي السَّمَاوَاتِ، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو کچھ زمینوں میں ہے، يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ، بخشتا ہے جسے چاہتا ہے، وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ، اور عذاب دیتا ہے جسے چاہتا ہے، وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ اللہ بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ صدق اللہ العظیم، جو کچھ پڑھا سن، اللہ پاک اس پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔